فیکٹری ڈیوٹی عائد کر دی ہے۔ مختلف درآمدی اشیاء پر ڈیوٹی 10% سے بڑھا کر 50% کر دی گئی ہے، جبکہ مہنگے درآمدی ڈیری پروڈکٹ، پھل، چاکلیٹ اور ٹماٹر کے پیسٹ پر ڈیوٹی عائد کر دی گئی ہے۔ پالتو جانوروں کے درآمدی کھانے اور ڈائپر پر بھی ڈیوٹی عائد کر دی گئی ہے، جبکہ درآمدی شیمپو، پرفیوم اور میک اپ پر بھی مزید ڈیوٹی عائد کر دی گئی ہے۔ ڈیوٹی کا نفاذ یہ بتایا جا رہا ہے کہ درآمدات کو کم کرنا ہے۔ زبیر یعقوب سے تفصیلات جان لیتے ہیں۔ جی زبیر جی، ایف بی آر نے جو ہے وہ پرتائش درآمدات میں کمی کے لیے جو متحرک ہو چکی ہے اور 731 درآمدی اشیاء ہے اس پر ریگولیٹری ڈیوٹی کا نفاذ کر دیا گیا ہے۔ مختلف درآمدی اشیاء پر 10% سے 50% تک ڈیوٹیاں عائد کی گئی ہیں۔ مہنگے اور کہا یہ جا رہا ہے کہ مہنگے درآمدی ڈیری پروڈکٹ، پھلوں اور چاکلیٹ کے علاوہ ٹماٹر کے پیسٹ پر بھی ڈیوٹی عائد کی گئی ہے۔ دوسری جانب ان جو 731 اشیاء ہیں ان میں پالتو جانوروں کے درآمدی کھانے اور ڈائپر سے بھی ڈیوٹیاں عائد کی گئی ہیں۔ دوسری جانب شیمپو، پرفیوم، میک اپ اور دیگر اشیاء پر بھی 3 سے 5 سے لے کر 50% تک ڈیوٹیوں کا نفاذ کیا گیا ہے اور ٹیکس مائرنگ کے مطابق ان ڈیوٹیوں کے نفاذ سے جو روپے کی قدر پر بوجھ پڑ رہا تھا اس میں کمی واقع ہو سکتی ہے۔ جی زبیر یعقوب نمائندہ کیپیٹل ٹی وی ہمیں اپ ڈیٹ کر رہے تھے۔ زبیر بہت شکریہ آپ کا۔ ایف بی آر نے 731 درآمدی اشیاء پر ریگولیٹری ڈیوٹی عائد کر دی ہے اور مختلف آپ کو بتائیں کہ درآمدی اشیاء پر ڈیوٹی 10% سے بڑھا کر 50% عائد کر دی گئی ہے۔ مہنگے درآمدی ڈیری پروڈکٹ، پھل، چاکلیٹس اور ٹماٹر کے پیسٹ پر یہ ڈیوٹی عائد کر دی گئی ہے۔ پالتو جانوروں کے درآمدی کھانے اور ڈائپر پر بھی ڈیوٹی عائد کر دی گئی ہے۔ درآمدی شیمپو، پرفیوم، میک اپ پر بھی مزید ڈیوٹی عائد کر دی گئی ہے۔ ڈیوٹی کا نفاذ پرتیش کھانوں کی درآمدات کو کم کرنا ہے، ٹیکس ماہرین کی جانب سے بتایا جا رہا ہے، اور ان اشیاء کی درآمدات پر اضافے سے روپے پر دباؤ بڑھ رہا تھا۔ حکومت نے ان اشیاء کی درآمدات میں کمی کے لیے ریگولیٹری ڈیوٹی عائد کر رکھی ہے۔ یہ اہم خبر ہے جس سے متعلق آپ کو اپ ڈیٹ کر رہے ہیں۔ ایف بی آر نے 731 درآمدی اشیاء پر ریگولیٹری ڈیوٹی عائد کر دی ہے۔ مختلف درآمدی اشیاء پر ڈیوٹی 10% سے بڑھا کر 50% کر دی گئی ہے۔